इंडिया की फजाई हदूद क्यों खोली उनके लिए आपने? जब इंडिया को नुकसान हो रहा है, वो आपको बिलियंस ऑफ डॉलर्स का नुकसान पहुंचा रही है इंडिया रॉ के जरिए पाकिस्तान में दहशतगर्दी करवाकर। आपको एक मौका मिला है, उनकी गर्दन आपके हाथ में आ गई है कि आप तमाम एयरवेज बंद करें। उनकी एयरलाइन क्रैश कर रही है, उनकी एयर इंडस्ट्री तबाह हो रही है। ये वक्त है उनको इकोनॉमिकली तबाह करने का, और आप कर सकते हैं। आपके पास लीगल और मॉरल हाई ग्राउंड है। फिर क्यों आप यूनिलैटरल कंसेशंस दे रहे हैं कि इंडिया के जहाज हमारे ऊपर से जा सकते हैं? डू नॉट डू दिस। और यही मुझे तकलीफ देती है बात, ना तो आप कश्मीर पे जिसकी वजह से जंग शुरू होने वाली थी, जिस कश्मीर के ऊपर आप लड़े थे, जहां आपने उनके जहाज मार के गिराए, अब उस कश्मीर का पाकिस्तानी नैरेटिव में कोई जिक्र ही नहीं है। इंडिया के साथ मामलात में इंडिया आपसे बात ही नहीं करता। इंटरनेशनल फोरम्स के ऊपर कश्मीरियों के लिए कोई कंसेशन नहीं ले सके हम, किसी एक कैदी को रिहा नहीं करवा सके, चाहे आसिया अंद्राबी हो या उनके शौहर हो या दूसरे हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के अली गिलानी साहब हो जो पिछले 25 साल से जेल में बंद हैं, अपने घर में कैद हैं। तो हम कुछ तो करें ना, क्यों कंसेशन पे कंसेशन दिए जा रहे हैं? अंडरस्टैंड इंडिया को अब आपने मोदी के आने के बाद इस तरह ट्रीट करना जैसे कोई बिच्छू है, आपके मौकिफ का मैं एहतराम जैसे आप करती इस्राइल को ट्रीट करते हैं, आपको नहीं लगता वैसे ही इंडिया कि को जब ट्रीट हम करना जज्बा पड़ेगा। खैरसगाली के तहत कोई भी इकदाम उठाते हैं, जैसा कि अभिनंदन की रिहाई हो या करतारपुर बॉर्डर खोला गया था, सिख बिरादरी के जो मजहबी रसूमात है उसका एहतराम किया गया, उनको रिगार्ड दिया गया, रिस्पेक्ट दी गई, या फिर अब ये फ़िज़ाई हदूद खोलने का मामला, आपको नहीं लगता कि हम जो जज्बा खैरसगाली या बड़े ज़र्फ़ का या बड़े दिल का मुजाहरा करते हैं उससे इंटरनेशनली हमें बड़ी इज्जत मिलती है, लोगों को पता चलता है? अगर फिर गलत करते हैं बदले में तो डेफिनेटली फिर उनका भी तो इमेज खराब होता है ना, कि हमने अच्छा किया, उन्होंने बदले में क्या किया। इंटरनेशनली मैं बात करी हूं, इंडिया की बात नहीं करी, बाकी ममालिक की। आपको इंटरनेशनली क्या इज्जत मिलती है? आपको इंटरनेशनली क्या इज्जत मिलती है? इन्होंने आपको FATF में डलवा दिया है, इन्होंने आपको इकोनॉमिकली डिस्ट्रॉय कर दिया, आपको दहशतगर्द रियासत डिक्लेयर करने जा रहे हैं। कौन सी इज्जत आपको इंटरनेशनली ये दे रहे हैं? इंटरनेशनली कौन? इंटरनेशनल पावर्स अमेरिकन हैं, इसराइलीज हैं, इंडिया का इन्फ्लुएंस और क्लाउट है वहां पर। इंटरनेशनली आप कभी भी इनको राजी नहीं कर सकेंगे। जैसे कहा कि ये आप इस वक्त पिटे जा रहे हैं जमीन पर। IMF ने आपको जलील करके रख दिया कि पहले FATF से साबित करवा के लाइए, FATF से खत लेकर आए कि आप दहशतगर्दी नहीं कर रहे, फंडिंग नहीं कर रहे, तब हम आपको IMF का पैकेज देंगे। यानी IMF भी अब डिसाइड नहीं कर रहा, उसने भी FATF जैसे छोटे छोटे पालतू कुत्तों के हवाले हमें कर दिया और हम पूरी रियासत लेट गई है। तो इंटरनेशनली कौन सी खैर सगाली के जज्बे से आपको फायदा मिल रहा है? जब टर्की को देखिए आप, टर्की का प्रेसिडेंट अर्दोगान एक इंटरनेशनली डिग्निफाइड स्टैंड लेता है, आपकी नजर में क्या है, हमें क्या करना चाहिए? ऐसा उसके नतीजे में टर्की पूरी दुनिया में रिस्पेक्टफुल है। आपको वो करना चाहिए, अगर दुनिया में कोई मिसाल देख रहे हैं तो वो करें जो महातीर मोहम्मद करता है, जो अर्दोगान करता है। पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर चाइना गया तो चाइनीज एक छोटे से शहर के मेयर ने, डिप्टी मेयर ने रिसीव किया एयरपोर्ट के ऊपर। कहां यह वक्त था तो न्यूयॉर्क बंद कर दिया जाता था जब पाकिस्तानी सदर न्यूयॉर्क जाता था, और लंदन रुक जाता था और मलका सड़क पर खड़े होकर हमारे सदर का इंतजार करती थी। और अब यह आलम है कि हमारे सर्विंग प्राइम मिनिस्टर के कपड़े उतारे जाते हैं न्यूयॉर्क के एयरपोर्ट के ऊपर। ये हमने किया है, दुनिया को खैर सगाली दिखाने के चक्कर में अपने आप को इतना बेइज्जत करवा लिया। आप अर्दोगान की तरह स्टैंड ले। एक छोटे छोटे मुल्क, क्यूबा जैसा मुल्क करते हैं। क्यूबा के एक सिफारतकार को अमेरिका में उन्होंने जूते कपड़े उतरवा के तलाशी ली। जब अमेरिकी सिफारतकार क्यूबा पहुंचा तो क्यूबा ने उसके जूते कपड़े उतरवा के तलाशी ली। उसके बाद अमेरिका ने पाबंदी लगा दी कि कभी किसी क्यूबा को जलील नहीं करना अपने एयरपोर्ट पे। ये हमें बेइज्जत करते हैं जवाब में। इस तरह गैरतमंद कौमें जवाब देती हैं। आप दुनिया को राजी करने के चक्कर में रहेंगे, लोग आपको लिटा के ऊपर से बुलडोजर गुजार देंगे, बेइज्जत करते रहेंगे। अपनी गैरत और डिग्निटी पे स्टैंड लें। जब आपने इसराइल को थ्रेट किया, जब आपने अपने मिसाइल निकाल के इसराइल की तरफ किए, आज जो आपने स्टेप लिया है, यौम बदर, गज़वा बदर के दिन आपने एक मिसाइल फायर किया है और इशारा दिया है दुनिया को कि हम बदला लेंगे, जवाब दे सकते हैं। ये गैरतमंदी वाले का जो काम किया बड़ा जबरदस्त शानदार काम है, हम तारीफ कर रहे हैं इसकी। चाहे हुकूमत ने फैसला लिया हो या आर्मी ने, गैरतमंदी का काम था। दुश्मन को थ्रेट किया है आज आपने, आपको यही करना होता। जो एयरफोर्स ने जहाज मार के गिराया, अच्छा, ये गैरतमंदी का काम था। इससे दुनिया में कौम की बड़ी तारीफ करती हूँ, मैं हमारी कौम के मोराल की बड़ी तारीफ करती हूँ कि हमारी कौम में बड़ा जज्बा है, पैट्रियोटिज्म कूट कूट के भरा हुआ है, जिसकी बहुत बड़ी मिसाल हम जैसे लोग भी कि हम बहुत पैट्रियोटिक हैं, पाकिस्तान के लिए बात करते हैं, पाकिस्तान की मईशत अच्छी हो जाए, पाकिस्तान में फ्यूचर पाकिस्तान के बच्चों का अच्छा हो, यहाँ पे लोग आए, हमारी यूनिवर्सिटीज़ का वो स्टैंडर्ड हो, वो दर्जा हो कि लोग बाहर से यहाँ पर आएँ और यहाँ पर आके तालीम हासिल करें, यहाँ से डिग्रीज लेकर जाएं। लेकिन सॉरी टू से, आप ये जो बातें कर रहे हैं ज़ैद हामिद साहब,
میں آپ کی اجازت سے کہنا چاہوں گی, پہلے معذرت چاہ رہی ہوں کہ اگر آپ کو برا لگے, کہ سٹینڈ کون سی قومیں لیتی ہیں, حکومتیں بھی کب سٹینڈ لیتی ہیں, ریاستیں بھی کب سٹینڈ لیتی ہیں, جب قوم ایٹ لیسٹ ایک ہو جائے. سوری ٹو سے, معذرت کے سامنے کسی کی دلزاری نہیں کرنا چاہ رہی. یہاں پر کیا ہوا کہ ڈالر, آپ کو پتہ ہے کہ ڈالر کی ڈیمانڈ جب بڑھے گی, کیونکہ ڈالر ذخیرہ کر رہے ہیں لوگ, لوگوں نے جو ڈالر ہے جو لوگ افورڈ کر سکتے ہیں انہوں نے بھر لیا اپنے گھروں میں جا کے, خزانے بھر لیے جا کے. اٹ مینس کہ ہم لوگ بھی تو کسی بھی سچویشن کا ناجائز فائدہ اٹھانا شروع کر دیتے ہیں نا. ہم آپ کو ایک لگتے ہیں, جب ہم ایک ہوں گے نا بطور قوم تو پھر سب کچھ ہو جائے گا جو آپ بتا رہے ہیں. لیکن سوری ٹو سے بڑی امیجنیٹری باتیں لگ رہی ہیں, لگ رہا ہے امیجنیشن ایک خواب دیکھ رہی ہوں میں, یہ امپلیمنٹیشن ہو ہی نہیں سکتی ان باتوں کی. دیکھیے فضا, پاکستان کو دیکھیے, ہم ہی پاکستان تھے نا, جو مثال میں نے آپ کو دی ہے پہلے, یہ ہم ہی پاکستان تھے. جب ہمارا صدر امریکہ جاتا تھا تو پورا امریکہ روک دیتے تھے, وہ پورے نیو یارک کی مین بولی وارڈ کے اوپر اس کو اوپن گاڑی میں پریڈ کرتے تھے, وہ پوری آرمی کھڑی ہو کے سلوٹ کرتی تھی, قوم کھڑی ہوتی تھی. پھر آج کیا وقت آ گیا, کیا ہو گیا کہ آج وہی پاکستان ہے لیکن دنیا ہمیں کتے کی طرح ذلیل کرتی پھر رہی ہے, ہمارے حکمرانوں کو ایئرپورٹس کے اوپر. یہی بات پلیز ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ. جب حکومت وقت ہوتی ہے, جب ملک کا سربراہ باپ کی طرح ہوتا ہے, غیرت اور عزت کا دھیان کرتا ہے, اپنا بھی صاف ستھرا ہوتا ہے اور قوم کی غیرت کا بھی دھیان کرتا ہے, تب دنیا اس کو عزت دیتی ہے. میں افسوس کے ساتھ کہہ رہا ہوں, یہ نئی حکومت پی ٹی آئی کی جو موجود ہے, نظر نہیں آ رہا کہ حکومت کہیں موجود ہے کہ نہیں. آئی ایس پی آر نے اتنی سخت پریس کانفرنس کی پی ٹی ایم کے خلاف, ثبوت دیے کہ یہ انڈین فنڈڈ ہیں, انڈین کانسولیٹ سے پیسے لا کر آئی ایس پی آر نے سارا سوال کر کے سامنے رکھ دیا پوری قوم کو. اس کے باوجود آج بھی وہ پی ٹی ایم کے دہشت گرد پاکستانی ریاست کے خلاف بغاوت برپا کرتے پھر رہے ہیں, اور حکومت کا ایک منسٹر آف فرد موجود نہیں ہے ان کو جواب دینے کے لیے. وزیر داخلہ تو نظر ہی نہیں آ رہا ہے کہ ہیں بھی کہ نہیں. پاکستان ہیز این انٹیریئر منسٹر اور ناٹ. کہاں چلے گئے وہ صاحب؟ پچھلا تو کم از کم نوجوان لڑکا تھا, نظر آتا تھا, گھومتا پھرتا, بیان دیتا تھا بڑا سخت, کم از کم نظر تو تھا ایک ہے موجود. یہ صاحب کدھر ہیں 75 سال کے, یہ کانٹ ایون سی. سکھوں کے حوالے سے کیا آپ پریڈکٹ کریں گے اب آج یہاں بیٹھ کے, اور یہ بتائیے کہ جو کانگریس ہے اس کو بطور اپوزیشن اب آپ کتنا سٹرونگ دیکھتے ہیں؟ ظاہری بات ہے اب دوبارہ ہار کا سامنا کرنا پڑا, تو ایز اے اپوزیشن کانگریس بہت زیادہ سٹرونگ اگر سامنے آئے گی, جس کا بالآخر فائدہ پاکستان کو ہو سکتا ہے اور کشمیر کا ایشو بھی حل ہوتا دکھائی دے سکتا ہے اگر کانگریس بطور اپوزیشن سٹینڈ لے وہاں پہ. کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں فضا, نے بات کی کہ غیرت مند قومیں اپنے انٹرسٹ کا خود لحاظ کرتی ہیں, اس بات کو نہیں سوچتی کہ دنیا کیا کہے گی. انڈیا کھل کر پاکستان میں دہشت گردی کروا رہا ہے. ابھی آپ نے اپنے گلگت بلتستان میں ایک نیٹ ورک پکڑا ہے بلاورستان والا, پورے میڈیا میں کھل کے ثبوت سامنے دیے گئے ہیں کہ انڈیا نے اربوں روپیہ خرچ کیا تھا گلگت بلتستان میں بغاوت کرانے کے لیے. نریندر مودی بلوچستان میں کھلم کھلا کرا رہا ہے. کلبھوشن یادیو آپ نے پکڑا ہوا ہے. ابھی بلوچستان کے اندر بی ایل پی سی ہوٹل پہ جو حملہ ہوا, اور اس سے پہلے جو ہمارے تربت میں ہمارے اتنے سارے آرم فورسز کے لوگوں کو بسوں سے اتار کے شہید کیا گیا, ٹی ٹی پی کو, پی ٹی ایم کو ایکٹیو کیا گیا. جب دشمن یہ سب کچھ کھل کے کر رہا ہے اور اس کو کوئی پرواہ نہیں ہے, آپ کیوں اتنے بے شرم ہیں کہ آپ دنیا کی وجہ سے انڈیا کے اندر تمام تحریک آزادیوں کو سپورٹ اور حمایت نہیں کر رہے؟ مجھے رپورٹس مل رہی ہیں کہ حکومت خالستان تحریک کا جو ریفرینڈم 2020 تھا اس کو بھی روکنے کی کوشش کر رہی ہے پاکستان کے اندر, اور سکھ کمیونٹی ناراض ہے اس کے اوپر. ہمیں کھل کر کشمیریوں کی مدد کرنی ہے, ملیٹنٹ مدد کرنی ہے, ان کو مسلح کرنا ہے, جیسے یہ بی ایل اے اور ٹی ٹی پی کو اور پی ٹی ایم کو مسلح کر رہے ہیں. جس دن پاکستان کی حکومت انٹرنیشنلی کھل کر کہے گی کہ انڈیا پاکستان میں کر رہا ہے اور ہم اس کے جواب میں کر رہے ہیں, یاد رکھیں دنیا آپ کو دہشت گرد نہیں کہے گی, عزت کرے گی کہ یہ غیرت مند قوم ہے, اپنے انٹرسٹ کا دفاع کرنا جانتی ہے. آپ اگر جھوٹ بولتے رہیں گے کہ ہم تو کچھ بھی نہیں کر رہے, پھر انڈیا ثبوت نکال کے دے گا, جی دیکھیں یہ پاکستانی پکڑا گیا اور یہاں سے پاکستان کے لنک ہے, اور تو پھر آپ بے عزت ہوں گے کہ آپ جھوٹے بن جائیں گے. اور جو انسان جھوٹا ہوتا ہے اس کی پھر انٹرنیشنلی کوئی کریڈیبلٹی نہیں ہوتی. دشمن کو مارنا ہے کھل کے ماریں, کھل کے بولیں کہ وہ بھی کر رہا ہے ہم بھی کر رہے ہیں, کھل کے بات کریں. اس سارے الزام, سارے ثبوت ہمارے پاس موجود ہیں انڈیا کی دہشت گردی کے. کلبھوشن یادیو کی تصویر روز دنیا میں دکھائیں, پاکستان کے ہر سفارت خانے کے باہر اس کا پوسٹر لگا دیں, یہ دہشت گرد یہ چوہا ہم نے پکڑا ہوا ہے. جس پلیٹ فارم سے آپ کوئی پیغام دینا چاہیں. میری سٹرونگ نصیحت پاکستان آرمی کو اور پاکستانی قوم کو ہوگی کہ جنگ کے لیے تیار رہیں.
دشمن اب اربن وار بھی بھڑکائے گا مزید، انٹرنل ایلیمنٹس بھی ہم پر حملہ کریں گے. پاکستان گھیرے میں آیا ہوا ہے. پوری پاکستانی قوم جنگ کے لیے تیار نہیں ہے. ہم ایک دن بغیر بجلی کے نہیں رہ سکتے، بغیر پانی اور گیس کے نہیں رہ سکتے. آج کل دنیا میں جنگیں اربن وارفیئر ہو رہی ہیں. پہلے نیشنل کیڈٹ کور ہوا کرتی تھی. ہم نے ساری ملٹری ٹریننگ اپنے نوجوانوں کو دینا بند کر دی. دنیا کی سارے بڑے بڑے ملک اپنے نوجوانوں کو کمپلسری ملٹری سروس کرواتے ہیں. ٹھیک. پاکستان میں کیوں نہیں کروا رہے ہم، جبکہ ہم 19 سال سے حالت جنگ میں ہیں. ٹھیک. ہمیں ایک ری ڈیزائن اپنی نیشنل سیکیورٹی پالیسی ری ڈیزائن کرنی پڑے گی. جوائن کرنے کے لیے مجھے پروگرام سے دیجیے اجازت. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کے روز سیم چینل. دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.